بھائی تلتا تلتا آڈ چودھری نوید امن بنے ہائے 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 ہو بھائی کی آباد شاباش ہاں منوج نہیں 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 جا کے سونے جا کے اگلا بوں پیڈا دعا عامر شاہ دار سرا کی آباد جا گئے بلوچا سرا ہاں پھر پھر آؤ جی آؤ جی ہاں ٹھیک ٹھیک ہے لگے آؤ لگے آؤ جناب لگے آؤ ہاں بلوچ بلوچ نہیں آ نہیں آ بنے چودھری یا سنگھ سونا نمازگار صاحب مہربانی رائے نو رائے آج مرال سوار رائے مدسر سردار رائے دی نبی علی رضی زوردار داری آڈی بلو شہبا نہیں بلوچ بلوچ عمران لاڈو آمین علی گجر جا کے سیال گوٹ لیا آیا آیا سر آیا سر خرا عامر شہزاد سرا جی جا گئے جا گیا میرے کنال آیا جی سر آیا شاباش شاباش ہے جی بلوچ نہیں نہیں خان صاحب جنڈی آیا جی سر آیا پھر آؤ جی پھر آؤ جی دوسرا سمی فائنل پہلی پہلی سر آئی بالی بال گراؤنڈ آتے خوش شرطی رکھ دیں 31 تاریخ بار موقع ڈگر باز سپر تھری شوٹنگ والی بال ٹورنامنٹ یہ آباد جا گئے جا گئے جا گئے بڑے چاہیے جا گئے بڑے چو جا گئے پنڈی مارے والے نویل بھائی ماشاء اللہ پنڈی مارے سے لاب سوا جا گئے تو سونے جا دو آئے جی سر آیا ہاں ہاں ٹھیک ٹھیک لگے آ سر سیر لگے آ جا گیا بول جان محمد علی آجا کمل بڑے جی جا گیا پیٹی بارے علی آجا جا گیا اب زباد علی آجا بڑے جائے جی پھر آؤ جی پھر آؤ جی ہے جی نہیں سرا سے نہیں مہربانی مات
رانا سہیل شہباز لونا شہباز ستارہ ستارہ برابر اے بلوچی جاگا جاگا بول جان محمد علی عامر شہزاد سرا تیرے سربراسی نیا نہیں ملا سربراہ صاحب اسوسی کاوش کر دیں جناب آکاش کاشی چدر سے یہ کھلاڑی اشتہار طریقے نگر نہ آسے تباہ نے ٹکٹ واپس ہو سی آئیو سی برا ہے جا گئے جا گا بلوچ جا گو جا گئے جا گا بلوچا سردار علی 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 نمان گجر صاحب عرفان گجر مہربانی شاباش کہ ما سری کرل صاحب کہ ما سو آ جا سرا اوئے سرا اوئے لالو آیا لالو پانی تلے عمران لالو گجر حامد علی گجر کہ ما سونیا کہ ما زوردار تاڑی آئے منوج آئے منوج ہوئے ہوئے جا گئے جا گئے جا گئے ہوئے جا گئے پیچھا ہٹو پیچھا ہٹو شہباز کرل شہباز عامر شہزاد سرا آئے زید ہے چدر سے ماشاء اللہ کیا بات ہے اور کوئی بندہ بھائی گراؤنڈ